توفنا مع القرآن. ربنا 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 وآتنا ما وعدتنا على رسل ولا تخزنا ولا تخزنا يوم القيامة ولا تخزنا يوم القيامة ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. أنت ولينا في الدنيا والآخرة، توفنا مسلمين، توفنا مسلمين، وألحقنا بالصالحين، وألحقنا بالصالحين، وألحقنا بالصالحين. ربي اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي. ربنا وتقبل الدعاء. ربنا اغفر لنا ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربي ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين، واجعلنا للمتقين إماما، واجعلنا للمتقين إماما. ہمارے جانوں کو بھی ایسے قبول فرما، ہمارے مالوں کو بھی ایسے قبول فرما، ہمارے جذبات کو بھی ایسے قبول فرما، مدعیانہ اخلاص نصیب فرما، مدعیانہ اخلاق نصیب فرما، مدعیانہ عبادات نصیب فرما، مدعیانہ دعائیں نصیب فرما، مدعیانہ جذبے نصیب فرما. اے اللہ ہم بہت اے اللہ مجرم ہیں، تو ہمارے جرموں کو معاف فرما، خصوصاً میری نحوست کی وجہ سے اس مجرے کو محروم نہ فرما. اس مجرے میں علماء ہیں، متقی ہیں، ہمارے مشائخ ہیں، بزرگ ہیں، اساتذہ ہیں. اے اللہ اے اللہ طلباء کرام ہیں، مشائخ عظام ہیں. اے اللہ قرآن دین کے کام کرنے والے مرسل ہیں، خدمت کرنے والے ہیں. اے اللہ جنہوں نے بھی اس اجتماع میں خدمت کی، یہاں بھی خدمت کی، اس کو قبول فرما دے، قبول فرما دے، قبول فرما دے. آخری خان بھائی والے قابل فرما، آخری ہمارے گھروں میں، علاقوں میں، ملک میں، سارے عالم اسلام میں، ساری انسانیت میں خیر کے فیصلے فرما، ساری انسانیت میں خیر کے فیصلے فرما، ساری انسانیت میں خیر کے فیصلے فرما. اے اللہ ساری دنیا ایک محلہ ہے، اگر اس میں آگ لگتی ہے تو سب کو اس کو بجھانے کا بجھانا فرض ہے، دوسرے کاموں میں لگنا حرام ہے. اے اللہ ہم سے کوتاہی ہوئی، کوتاہی ہوگی. اے اللہ کھانے تو کیا گھر بھی جل جاتے ہیں، انسانیت بھی جل جاتی ہے. اے اللہ تو پھر سے ہمیں وہ سمجھ نصیب فرما دے، پھر سے ہمیں سمجھ نصیب فرما دے. آخری خاتمہ ایمان کامل پر فرما، آخری خاتمہ ایمان کامل پر فرما، آخری خاتمہ ایمان